अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। पिछली वीडियो में हमने जो है नफ्सियाती दबिस्तान तनकीद का सवाल जो है उसका हाफ हिस्सा पढ़ा था। आज की वीडियो में हम उसको सवाल को जो है वो कंप्लीट करेंगे। तो यहाँ से देखें, नकाद का बुनियादी काम यह है कि उसे इस बारे में इल्म होना चाहिए कि अदब क्या है और ये क्यों कर पैदा होता है, वो कहाँ से आज़ाद है और कहाँ मुकीद है और उसकी कदर कीमत क्या है। तहलील नफ्सी को समझने के लिए मज़कूरा मसाइल को समझना और जो है उनके बारे में तहलील नफ्सी का रुझान मालूम करना ज़रूरी है। फ़न की माहियत के बारे में सिगमंड फ्राइड का कहना है कि तहलील नफ्सी ना तो ये बता सकती है कि फ़न और फ़नकाराना सलाहियत की हकीकत और असलियत क्या है, और ना ही उसमें ये कुदरत है कि इन ज़रा को वाज़ेह तौर पर बयान करे कि जिन्हें इस्तेमाल करके जो है फ़नकार फ़न को पैदा करता है। चुनाचे कहा जा सकता है कि अदब के सिलसिले में तहलील नफ्सी के ज़रिए हम जो है इसके जो है खातिर ख़्वाह नताइज हम हासिल कर सकते हैं। इससे हमें महरूम नहीं रखा जा सकता। इसमें तहलील नफ्सी का कोई कसूर नहीं। अदब की कदरों कीमत की तयन में जो है तहलील नफ्सी नुमायाँ किरदार अदा नहीं कर सकती, क्योंकि तहलील नफ्सी अशिया को खामी और खूबी के बजाय फ़नकार के जहन से मुतालिक होती है, और इस तरह नफ्सियाती ज़बान से जो है ताल्लुक़ रखने वाले नकाद फ़नकार की ज़हनी अफ्ताद और खसूसियात पर रोशनी डालते हैं। ठीक है, इस तरह नकाद जो है अदब की कदरों कीमत के बारे में जो है वो गुफ्तगू कम करता है। नकाद जो है अदब की कदरों कीमत के बारे में गुफ्तगू कम करता है। इस तरह फ़न, तनकीद और तहलील नफ्सी में बुनियादी रब्त मफकूद हो जाता है और तयन कदर का मसला नकाद के नुक्ता नज़र से मरबूत होकर रह जाता है। अदबी कदर और जो है नुक्ता नज़र के सिलसिले में तहलील नफ्सी जो है उसकी जो है कोताहियाँ इस कदर अयां हैं कि उन पर अब पर्दा नहीं डाला जा सकता, उस पे पर्दा हम नहीं डाल सकते। तहलील नफ्सी का एक मखसूर दायरा अमल बेशक है, लेकिन उसे बहैसियत एक नुक्ता नज़र के कबूल करना एक मुहम्मिल बात करने के मुतरादिफ है। तहलील नफ्सी में चूँकि कदर का मसला नहीं छेड़ा जाता, लिहाजा इसे किसी नुक्ता नज़र की बुनियाद से सवाल ही पैदा नहीं होता। फ़नकार की शख्सियत का रुख उन चंद बुनियादी जबिलतों और जहनी खसूसियात पर मबनी होता है जो माशी और माशरती जो है मुहर्रिकात की हरगिज़ पैदा करना नहीं है। यही वो मंजिल है जहाँ नकाद का मकसद जो है तहलील नफ्सी का दावा यकजा जो है वो किया होता है, और यही एक ऐसा मौका है जहाँ तहलील नफ्सी का इस्तेमाल नकाद के लिए मुमकिन नहीं बल्कि नागुज़ीर हो जाता है। यहाँ पे वो कह रहे हैं तहलील नफ्सी का इस्तेमाल नकाद के लिए मुमकिन नहीं बल्कि नागुज़ीर हो जाता है, वो इससे गुरेज नहीं कर सकता। अगर अदब को जो है हम तयन करते हैं, उसको जांचा जाता है, तो फ़नकार की शख्सियत को अच्छी तरह समझ लेना चाहिए। फ़नकार की शख्सियत इस तरह से अच्छी तरह हमारी समझ में आ जाती है। फ़नकार की शख्सियत के वो पहलू भी काफ़ी अहमियत के हामिल हैं जिनको उजागर करने में मुआशरती रवाबित काम नहीं आ सकते। अदीब की शख्सियत ने इन पहलुओं तक हमारी रसाई का जो ज़रिया है वो महज नफ्सियात के ज़रिए ही मुमकिन है। नफ्सियात के में हम मतलब देखते हैं जो है नकाद है उसकी शख्सियत को देखते हैं। नफ्सियाती तनकीद, फिर उसमें जो नकाद है वो नफ्सियाती तनकीद की जांच परख करता है, और हमारे सामने नफ्सियाती तनकीद है उसके जो है हमारे सामने उसके तमाम पहलू है जो है वो उजागर करता है। उर्दू में नफ्सियाती तनकीद का पूरा शऊर और फ़हम के साथ इस्तेमाल हल्का अरबाब ज़ौक़ एक तहरीक चली थी। एक हल्का अरबाब ज़ौक़ के अदीबों और चंद दूसरे असहाब ने किया। चुनाचे उर्दू शायरी और शोरा के ऐसे तज्ज़िये पेश किए गए हैं जहाँ तहलील नफ्सी का तरीका और फ्राइड और यंग के नज़रियात को अमलन इस्तेमाल में लाया गया है। उर्दू के नफ्सियाती नकादों में मिर्ज़ा हादी रुस्वा, अब यहाँ पे देखें नफ्सियाती नकादों में मिर्ज़ा हादी रुस्वा का जो है हमने पढ़ा है अमराओ जान अदा,
جو کہ ہمارے MA کے اس میں نصاب میں شامل ہے، افسانوی نثر میں۔ اچھا، حسن عسکری ہو گئے، ریاض احمد، سلیم احمد، ابن فرید، ڈاکٹر سلام سندیلوی، شبیہ الحسن، دیوندر راسر، محمد موسیٰ کلیم، ڈاکٹر محمد اجمل ہو گئے، آفتاب احمد اور رفیع الزمان جو ہیں، یہ نفسیاتی تنقید جو ہے، یہ نفسیاتی تنقید نگار ہے۔ ان میں کوئی افسانہ نگار ہے، کوئی تنقید نگار ہے۔ تو مطلب انہوں نے اس قسم کے جو ہے اپنی تصانیف کی ہیں، انہوں نے تصنیف ایسی لکھی جہاں نفسیات کا جو ہے وہ عمل دخل ہے۔ یہاں پہ ہم دیکھتے ہیں وہ محمد حسن عسکری کی تنقید میں انسانی دماغ کے عمل اور جو ہے رد عمل کو اہمیت حاصل ہے، اور وہ زیر سطح پرورش پانے والے محرکات میں زیادہ دلچسپی لیتے ہیں۔ ان کی ہو گئی انسان اور آدمی، سیارہ یا بادبان، وقت کی راگنی اور جھلکیاں۔ انہوں نے افراد کے تجزیے میں نفسیات کے مطالعے سے زیادہ کام لیا۔ دوسری جانب یہ بات بھی اہم ہے کہ انہوں نے فن کی قدر و قیمت کے تعین کے لیے نفسیات پر جو ہے وہ زیادہ انحصار نہیں کیا۔ ٹھیک ہو گیا۔ نفسیاتی تنقید کے حوالے سے آفتاب احمد کا نام بھی لیا جا سکتا ہے۔ وہ فرد کی نجی زندگی کے حالات کو خصوصیت کے ساتھ پیش نظر رکھتے ہوئے اس کی ذہنی الجھنوں اور پیچیدگیوں کا کھوج لگاتے ہیں۔ اب یہاں پہ ہم دیکھیں کہ جو تنقید نگار ہے وہ نفسیاتی طور پر فرد کی نجی زندگی پر بھی وہ تنقید کا پہلو یا اس پہ گہری سوچ رکھتے ہیں۔ وہ معاشرے کو بھی جو ہے اپنے نقطہ نظر سے دیکھتے ہیں، معاشرے کی نفسیات کو سمجھتے ہیں کہ معاشرہ کس طرح چل رہا ہے، معاشرے میں کون سی الجھنیں ہیں، کون سی پیچیدگیاں ہیں۔ ایک جو ہے تنقید نگار، ایک نقاد جو ہے اس کی کھوج لگاتا ہے۔ اور یہاں پہ دیکھیں جس کی نوعیت بالعموم جنسی ہوتی ہے، ٹھیک ہے، اس کے بعد اور انہی کی روشنی میں وہ تخلیق کار کے فن کا جائزہ لیتے ہیں۔ تخلیق کار کے فن کا جائزہ بھی ایک نقاد کا کام ہے۔ ان کے نزدیک سماج کی اتنی زیادہ اہمیت نہیں ہے۔ یہی وجہ ہے کہ وہ تنقیدی عمل کے دوران زندگی کی طرف توجہ نہیں کرتے، بلکہ ان کی توجہ کا محور و مرکز صرف فرد کی نجی زندگی ہی ہوتا ہے۔ یہ رجحان تنقید میں آیا ضرور ہے، مگر اس کی کوئی مستقل حیثیت نہیں ہے، کیونکہ ہمارے ہاں علم نفسی کا تجزیہ جو ہے ایک عجیب چیز ہے۔ ہندوستان اور پاکستان کے لوگوں نے اس کا باقاعدہ مطالعہ نہیں کیا ہے۔ اس میں ہم اگر غور کریں تو آپ غور کریں، اس میں دیکھیں کہ یونان جو ہے اس میں یونانی مفکر یہ ہو گیا، نقاد ہو گیا، ارسطو ہو گیا، سقراط ہو گیا، ٹھیک ہے، اور بیشتر جو ہے نقاد جو ہے تنقید کے حوالے سے ان کا نام جو ہے قابل ذکر ہے۔ برصغیر میں اس کا تصور کچھ دیر سے آیا۔ اس سبب سے اس رجحان کا زور ابھی کم ہے، لیکن اس میں بھی بعض لکھنے والوں نے آگے بڑھنے کی کوشش ضرور کی ہے۔ ممتاز مفتی کے افسانوں میں نفسیات کا استعمال جو ہے وہ پایا جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ یہاں پہ ہم دیکھتے ہیں کہ نفسیاتی تنقید کی ایک ممکن صورت یہ بھی ہے کہ مروجہ ادبی اقدار کی توضیح و تشریح نفسیاتی نقطہ نظر سے کی جائے۔ اس ضمن میں اردو کا دامن تہی ہے، ٹھیک ہے، البتہ ناقدین کے ہاں مصنفین کے ذہنی اور فکری رجحانات کا کھوج لگانے کے لیے جو ہے ان کے لفظیات میں جو ہے بالخصوص ان کی اس استعاروں کی جو تصریح و توضیح کی جاتی ہے انہیں نفسیاتی تنقید کے تحت منسوب کیا جا سکتا ہے۔ اس قبیل کی مثالیں ہمیں فراق اور جو ہے ڈاکٹر سید عبداللہ وغیرہ کے ہاں بکثرت جو ہے ملتی ہیں۔ ادھر آپ دیکھ لیں کہ ڈاکٹر عبادت بریلوی رقم تراز ہیں، مطلب یہ کوٹیشن ہو گئی۔ آپ یہ کوٹیشن کریں، میرے خیال میں سوال میں کوٹیشن وغیرہ ضرور ایڈ کرنی چاہیے، 1 سے 2 تو لازمی ہونی چاہیے۔ ایگزامینر اس کا جو ہے اچھا اثر لیتا ہے۔ ہم یہ دیکھ لیتے ہیں کوٹیشن جو ڈاکٹر عبادت بریلوی نے لکھی ہے۔ اردو تنقید میں بھی اس نفسیاتی نظریے کے اثرات آتے ہیں۔ یہ رجحان اگرچہ بہت عام نہیں ہے، لیکن پھر بھی چند بالکل نئے لکھنے والوں نے اس طرف توجہ کی ہے۔ ان میں میرا جی اور ایک حد تک ریاض احمد اور آفتاب احمد کا نام لیا جا سکتا ہے، جنہوں نے مختلف رسائل میں بعض شعراء کی نظموں پر اسی نظریے کی روشنی میں چند مضامین لکھے ہیں۔ یہ لوگ فرد کی نجی زندگی کے حالات کو خصوصیت کے ساتھ سامنے رکھتے ہیں اور اس کی ذہنی الجھنوں کا پتہ لگاتے ہیں، جن کی نوعیت عموماً جنسی ہوتی ہے
اور انہی کی روشنی میں لکھنے والے کے فن کا جائزہ لیتے ہیں۔ یہ دیکھیں یہاں تک جو ہے آپ یہ کوٹیشن کر لیں، اور جب آپ یہ کوٹیشن لکھیں تو یہاں پر آپ مینشن کریں کہ ڈاکٹر عبادت بریلوی کے الفاظ ہیں یہ، آپ یہ 2 کوماز لگائیں، یہ کومے لگائیں، یہ کومے لگا کے آپ یہ کوٹیشن لکھیں۔ اور جب آپ یہ پیپر میں لکھیں گے یہاں پر 1 2 3 4 سے 5 لائنوں میں 5 ساڑھے 5 لائنوں میں یہ کوٹیشن ہے، لیکن جب آپ پیپر میں لکھیں گے تو یہ 6 سے 7 لائنیں ہو جائیں گی، اور کافی مطلب اچھی مطلب یہ آپ کی کوٹیشن لکھی جائے گی، لمبی ساری کوٹیشن ہوگی، جس کا ایگزامینر اچھا اثر لے گا اور آپ کو جو ہے وہ نمبر دینے میں کنجوسی نہیں کرے گا۔ امید کرتی ہوں کہ آپ کو یہ سوال سمجھ آیا ہوگا۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہے تو اس کو لائک کریں اور دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ تھینکس فار واچنگ، شکریہ۔